إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. تمام قسم کی تعریفیں اور ہر طرح کی تعریفیں اس بابرکت ذات کے لیے ہے جو تمام جہانوں کی مالک ہے و خالق ہے، پھر میرا اور آپ کا معبود برحق ہے، پھر تمام انبیاء پر اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام ہو. محترم حضرات اور خواتین اسلام، اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کو پیدا کیا اور تمام چیزوں کو پیدا کر کے چیزوں کو پہچان دیا، چیزوں کو شناخت دیا. اللہ تعالیٰ نے بہت ساری مخلوقات پیدا کیا، تمام مخلوقات کی الگ الگ پہچان، الگ الگ شناخت ان کو عطا فرمایا، جس سے وہ پہچان سکتے ہیں، جس سے وہ پہچانی جا سکتی ہے، اور جن کو صفات عطا فرمایا ان صفات کے ذریعے سے وہ پہچانی جا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھی پیدا کیا اور جنوں کو بھی پیدا کیا. انسانوں اور جنوں کو پیدا کر کے ان کی ایک آئیڈنٹیٹی یعنی ان کی ایک شناخت یعنی ان کی ایک صفت دی. کیا صفت دی؟ جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات اور انسان کو صرف اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ صرف میری عبادت کریں، ایک اللہ کے خالص عبادت کریں. تو یہ ایک اللہ کی خالص عبادت کرنا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا تمام مخلوق انسانوں اور جنوں کی شناخت بتایا اللہ تعالیٰ نے، پہچان بتایا اللہ تعالیٰ نے، صفت بتایا اللہ تعالیٰ نے، حیثیت بتایا اللہ تعالیٰ نے. بالکل اسی طرح امت مسلمہ کی بھی شناخت بتایا، امت مسلمہ کی بھی صفت بتایا، امت مسلمہ کی حیثیت بتایا، امت مسلمہ کی آئیڈنٹیٹی بتایا. فرمایا: کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم بہترین امت ہو، تمام امتوں میں بہترین امت ہو، تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اور ایک اللہ پر یقین رکھتے ہو اور ایمان رکھتے ہو، اور توحید پر یقین اور ایمان رکھتے ہو. یہ تین صفتیں اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کی بتائی: نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، ایمان و یقین سے متصف ہونا. یہ تین صفتیں پہچان بتائی، یہ تین صفتیں آئیڈنٹیٹی یعنی ان کی یہ صفت ہے، یعنی ان کی یہ عادت ہے، یہ ان کی صفات اور ان کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ اور تمام انسانوں کے لیے پیدا کر
جو حیثیت دیا ہے وہ جو شناخت دیا ہے اس شناخت پر باقی اور برقرار رہیں گے تو وعدہ بھی کیا ہے. اللہ تعالی نے فرمایا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. یقینا جو وہ لوگ جو ایمان و یقین رکھتے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیکیاں کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں ان کے لیے جنتیں ہیں, جنات الفردوس, فردوس کی جنتیں ہیں مہمان نوازی کے طور پر. پھر اس دنیا کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى, جس نے بھی چاہے وہ مرد ہو اور عورت ہو, من عمل صالحا من ذکر او انثى, جو نیک عمل کرتا ہے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, فلنحيينه حياه طيبه, ہم اس کو پاکیزہ زندگی عطا فرماتے ہیں, عزت والی زندگی عطا فرماتے ہیں اور احترام والی زندگی عطا فرماتے ہیں. فلنحيينه حياه طيبه, اس دنیا کی زندگی کے بارے میں, ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون, اور قیامت میں ان کو ان کے اعمال کا نیکیوں کا ہم بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے شناخت عطا فرمائی اور اس پر وعدے بھی کیا کہ اللہ کا وعدہ سچا ہوتا ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا, اور اللہ سے بڑھ کر وعدہ کرنے میں کون سچا ہو سکتا ہے, اللہ سے بڑھ کر اپنی بات میں کون سچا ہو سکتا ہے. تو بہرحال اللہ نے وعدہ بھی کیا اور یہ فرمایا کہ اور یہ جب تک امت مسلمہ اپنی شناخت پر باقی اور برقرار رہے گی اور اپنی پہچان پر باقی اور برقرار رہے گی, یہ فرمایا کہ اس کو یہ وعدے ملتے رہیں گے اور اللہ کی مدد اس کو حاصل ہوتی رہے گی. جب تک تم اپنے دین و ایمان پر باقی و برقرار رہو گے کمزور پڑنے کی ضرورت نہیں, غمگین ہونے کی ضرورت نہیں. فرمایا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين, کمزور ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور غمگین ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور تم ہی سر بلند رہو گے, تمہاری ہی شاندار زندگی رہے گی, تم ہی سربلند اور تم ہی قوت والے طاقت والے رہو گے. ان کنتم مؤمنین, اگر تم حقیقت میں ایمان و یقین پر باقی و برقرار رہو گے, مومن رہو گے. اسی طرح ایک اور جگہ اللہ تعالی نے فرمایا انا لننصر رسولنا, یقینا اس میں کوئی شک نہیں ہے ہم اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں, والذین آمنوا, ہم اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں, والذین آمنوا, اور ان لوگوں کی بھی جو ایمان والے ہیں یقین والے ہیں, والذین آمنوا فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں, خاص کر اللہ تعالیٰ نے صاف یہاں فرمایا دنیا کی زندگی میں بھی ہم ان کی مدد کرتے ہیں, وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ, اور قیامت کے دن بھی ہم ان کی ضرور, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ضرور مدد کریں گے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا پھر خبردار بھی کیا اِن تَنصُرُ اللَّهَ يَنصُرْكُمْ وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ کے دین کی مدد کرو گے, اللہ کے دین پر عمل کرتے رہو گے اور اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہو گے, دعوت دین کا کام کرتے رہو گے, دین پر چلتے رہو گے, کسی نہ کسی درجے میں, فرائض کی درجے میں کم سے کم, یعنی تقوی ایمان کا ایک درجہ, اونچا درجہ اگر نہ ہو تو کم سے کم کا درجہ, فرائض کا درجہ, فرض نمازوں کا, فرض عقیدہ جو فرض ہے, نمازیں جو فرض ہیں, روزے جو فرض ہیں, زکوٰۃ جو فرض ہے, حج جو فرض ہے, فرائض کے لیول کر, فرائض کی سطح پر بھی اگر تمہارا ایمان و یقین رہے گا تو ہم ضرور مدد کریں گے. تو اللہ کا یہ وعدہ ہے ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے, اللہ کے دین کی مدد کرو گے عمل کر کے اور دین کی تبلیغ کر کے اور دین کو دعوت دین کو پھیلا کر تم عمل کرو گے, ينصركم, اللہ بھی تمہاری مدد کرے گا کیونکہ تم اللہ کے دین کی مدد کر رہے ہو, ويثبت اقدامكم, اور دشمن کے مقابلے میں تمہارے پیروں کو جمع دے گا, یعنی تم ہی غالب رہو گے اور دشمن شکست
شکست کھائے گا دشمن ہار جائے گا تم سے یہ اللہ کے وعدے ہیں اسی طرح بہت سارے وعدے ہیں اللہ تعالیٰ کے جیسا کہ فرمایا وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا جو نیک عمل کرتا ہے اس حال میں کہ وہ مومن ہے اس کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں اس کو خوف کھانے کی ضرورت نہیں اس کو کسی ظلم کا اس کو کوئی ظلم نہیں کر سکتا اور اس پر کوئی ظلم نہیں ہوگا فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا ظلم کا کوئی اندیشہ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں اسی طرح جہاں تک ہو سکے جہاں تک مخلص مومنین مخلص مسلمانوں کا مسئلہ ہے جہاں تک مخلص مسلمان مخلص مومنوں کا مسئلہ ہے اور جو مخلص مسلمانوں کے ساتھ مخلص مومنوں کے ساتھ دشمنی کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے بھی ان دشمنوں کے بارے میں فرمایا کہ جو لوگ مومنوں کو مسلمانوں کو ان کے گھروں سے ناحق نکالتے ہیں اور ان کے گھروں سے ان کے ملکوں سے ناحق نکالتے ہیں اور ان کے دین سے ناحق ان کے ملکوں سے ان کے وطنوں سے ناحق نکالتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی مدد پر زبردست قدرت رکھنے والا ہے یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی ضرور مدد کرے گا لَقَدِيرٌ الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ جو اپنے گھروں سے اور اپنے وطن سے اپنی زمینوں سے نکالے گئے ہیں بغیر حق کسی ناحق نکالے گئے ہیں إِلَّا أَن يَقُولُوا رَبُّنَا اللَّهُ صرف اس بات پر ان کو نکالا گیا ہے کہ وہ ہمارا رب اللہ ہے یہ کہتے ہیں یعنی یہ عقیدہ رکھتے ہیں یہ ایمان رکھتے ہیں مومن مخلص ہیں مسلمان مخلص ہیں اور مخلص مسلمان ہیں اور وہ صرف اسی لیے نکالے گئے ہیں اسی لیے نکالے جاتے ہیں ان اپنے گھروں سے اور اپنے ملکوں سے اپنی زمینوں سے کہ وہ رب اللہ کہتے ہیں وَإِنَّ اللَّهَ اللَّهُ ان کی مدد پر زبردست قدرت رکھنے والا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر آگے فرمایا وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ اور اللہ ضرور مدد کرتا ہے ان ایسے لوگوں کی ایسے مومنوں کی جو اللہ کے دین کی مدد کرتے ہیں اور اللہ کی مدد کرتے ہیں تو بہرحال عزیز حضرات اللہ نے مومنوں کے دشمنوں کے بارے میں فرمایا وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ دشمن چاہے جتنا ہی بھی مکر کریں جتنی ہی چالیں کریں جتنی ہی سازشیں کریں لیکن اللہ تعالیٰ ان کی سازشوں سے ان کے مکر سے ان کے فریب سے مومن مخلص مسلمانوں کو مومنوں کو بچا کر رکھے گا حفاظت میں رکھے گا اسی طرح ایک اور جگہ فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا اے مسلمانوں اے مومنوں اگر تم صبر کرو ایمان و یقین پر باقی اور برقرار رہو ایمان و یقین کو مضبوطی سے پکڑے رہو عمل کرتے رہو توحید پر قائم رہو اور اللہ کے حکموں پر اور اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک تم عمل کرتے رہو گے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا اور دشمن جتنا ہی مکر کرے اور دشمن جتنا ہی فریب کرے دشمن جتنا ہی سازشیں کرے تم کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا اگر تم صبر والے بنے رہو صبر والے بن کر رہو اور تقوی والے بن کر رہو تقوی والی زندگی گزارو اپنے قدم قدم پر اپنے سانس سانس میں اللہ کے حکموں پر عمل کرتے رہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکموں پر عمل کرتے رہو گے لَا يَضُرُّهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا تمہارے دشمنوں کی کوئی چال تم کو کچھ نقصان نہیں پہنچائے گی تمہارے دشمنوں کا کوئی مکر تم کو کچھ نقصان نہیں پہنچائے گا تمہارے دشمنوں کی کوئی سازش تم کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائے گی تو بہرحال آج کل کے حالات کے لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں آج ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں پر جیسے حالات گزر رہے ہیں کس طرح سے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے اور ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں ہر طرف سے ان پر ان کو عرصہ حیات ان پر تنگ کیا جا رہا ہے تو غور کرنے سے بات معلوم ہوتی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنی شناخت کو تو نہیں کھو بیٹھے ہیں کہیں نہ کہیں ہم اپنی آئیڈنٹیٹی کو نہیں کھو
ہو بیٹھے ہیں، کہیں نہ کہیں ہم پر جو اللہ تعالیٰ نے فرائض نازل کیے ہیں، ہم پر جو فرض منصبی ہے، اس فرض منصبی سے غافل تو نہیں ہیں۔ امت کے بارے میں جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مجموعی طور پر، ٹوٹلی مجموعی اعتبار سے، عام اعتبار سے امت مسلمہ اپنی شناخت کو کھو چکی ہے، امت مسلمہ اپنی آئیڈینٹیٹی کو گم کر چکی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ دوبارہ اپنی شناخت کو، اپنی پہچان کو بنائیں، دوبارہ اپنی شناخت کو حاصل کریں، دوبارہ ایمان و یقین کا، ایمان و یقین کا وہ مقام جو اسلاف کو حاصل تھا، اس مقام کو حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں۔ اگر ہم اس مقام کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو ہمارے تمام مسائل حل ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایسے مومنوں کی مدد کرنے کا وعدہ کیا ہے، اور اللہ اپنے وعدے میں سچا ہوتا ہے۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ اپنی مقصد تخلیق، تخلیق یعنی پیدا کیے جانے کا مقصد، اپنی مقصد کو بھول چکی ہے، کہیں نہ کہیں اس کو بھول ہو رہی ہے، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس طرف توجہ دی جائے۔ دین کو کیسے ضائع کر لیا؟ دین کو فرقوں میں بٹ کر ضائع کر لیا، اور توحید کو ضائع کر لیا، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس طرف توجہ دی جائے۔ اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بارے میں فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے، اے مسلمانوں، تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے، کسی بھی لحاظ سے، کسی بھی قسم سے تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے، وہ تمہارے اپنے کرتوت کی وجہ سے ہے، تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو بھی مصیبت تم پر آتی ہے، تمہارے نفسوں پر، تمہاری جانوں پر، تمہاری جان کے بارے میں، تمہاری مال کے بارے میں، تمہاری اولاد کے بارے میں، تمہارے وطن کے بارے میں، تمہاری زمین کے بارے میں، تمہارے گھروں کے بارے میں، جو بھی تم پر مصیبتیں آتی ہیں، فبما کسبت ایدیکم، وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کرتوت کی وجہ سے ہے، تمہارے اعمال کی وجہ سے ہے، تمہارے اعمال ایسے ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے تم پر اللہ تعالیٰ، تم پر یہ مصیبتیں آئی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا۔ اسی طرح اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط الا فی قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا۔ یہ بڑی حدیث ہے، بڑی پیاری حدیث ہے۔ اس حدیث میں اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انداز میں فرمایا ہے کہ جب بھی کسی قوم میں فحشکاری، برائی ظاہر ہو جاتی ہے، اور لم یعنی فحشکاری پھیل جاتی ہے، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم حتی یعلنوا، یعنی اعلان کے ساتھ ظاہری طور پر وہ کرنے لگتے ہیں، الا فشا فیہم الطاعون، طاعون کی بیماریاں اس میں، اس قوم میں پھیل جاتی ہیں، اور ایسے ایسے امراض ان میں پھیل جاتے ہیں جو ان سے پہلے کے لوگوں میں نہیں تھے، ان کے باپ داداؤں میں ویسے امراض نہیں تھے، ایسے امراض ان میں پھیل جاتے ہیں، کیونکہ برائی عام ہو چکی ہے، برائی گناہ عام ہو چکے ہیں، اور یہ علل اعلان کیے جا رہے ہیں۔ پھر فرمایا، ولم ينقص المكيال والميزان، اور جب کوئی قوم اپنے ناپ تول میں کمی کرنے لگتی ہے، ناپ تول میں کمی کرنے لگتی ہے، ناپنے میں، تولنے میں، یعنی لین دین میں، معاملات میں بگڑ جاتی ہے، لین دین کے معاملات، اخلاق میں بگڑ جاتی ہے، ولم ينقص المكيال والميزان الا اخذوا بالسنين، اللہ تعالیٰ ان پر قحط سالی نازل کر دیتا ہے، یعنی ان پر قحط سالی، یعنی وہ بارشیں نازل نہیں ہوتی ہیں، بارش نہیں اترتی ہے، جس کی وجہ سے وہ دانے دانے کو، پانی پانی کو ترستے ہیں۔ وشدت المعونہ وجور السلطان علیہم، اسی طرح دوسرا عذاب، یعنی ان پر زندگی سخت ہو جاتی ہے، زندگی تنگ ہو جاتی ہے، وجور السلطان، اور ظالم حکمران ان پر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ پھر فرمایا، ولم يمنعوا زکاة اموالہم، اور جب اپنے مالوں کی زکاة نہیں نکالیں گے،
اپنے مالوں کی زکات نہیں نکالیں گے، یعنی ان کا دین و ایمان فرائض کے درجے سے بھی گر گیا، اس لیول سے بھی گر جاتا ہے، اس سطح سے بھی گر جاتا ہے، فرائض کے درجے سے بھی گر جائے، یہاں تک کہ زکات نہ نکالیں اپنے مالوں کا، تو منع القطر من السماء، آسمان سے بارش کو روک لیا جاتا ہے ایسی بستیوں سے، ایسے لوگوں سے، ایسے اعمال کی وجہ سے. ولولا البهائم لم يمنعوا لم يمطروا، اور اگر جانور نہ ہوتے تو وہ اللہ تعالیٰ ان پر مطلق ایک قطرہ تک بارش نہیں نازل کرتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانوروں پر رحم کرتے ہوئے انسانوں کو بھی پانی مل دیتا ہے، پانی بھیج دیتا ہے اور آسمان سے بارش برس جاتی ہے. پھر فرمایا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله الا سلط الله عليهم عدوهم من غيرهم، جب اللہ کا عہد، اللہ سے انہوں نے جو اگریمنٹ کیا ہے، اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عہد کیا ہے، جو اگریمنٹ کیا ہے، اللہ کا اگریمنٹ تمام مسلمانوں کا، تمام مخلوقات کا یہ ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرنا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا، یہ اللہ کا عہد ہے، اللہ سے وعدہ کیا ہوا ہے تمام مخلوقات نے، تمام انسانوں نے. اگر دنیا میں آ کر اس وعدے کی خلاف ورزی کریں گے اور دنیائی زندگی میں اس وعدے کی خلاف ورزی کریں گے، اور جو عہد انہوں نے اپنے رسولوں سے کیا ہے، رسولوں سے عہد کیا کیا ہے، اتباع الرسل، رسولوں کی اتباع کرنے کا وعدہ کیا ہے، اگریمنٹ کیا ہے، عہد کیا ہے، یہ عہد اگر اس کی خلاف ورزی کریں گے تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے، سلط اللہ علیہم عدوہم من غیرہم، اللہ تعالیٰ ایک دشمن کو ان میں سے نہیں، باہر سے ایک دشمن کو ان کے اوپر مسلط کر دے گا، باہر سے ایک دشمن کو ان کے اوپر مسلط کر دے گا. فَأَخَذَ بَعْضَ مَا فِي يَدَيْهِمْ، تو وہ دشمن کیا کرے گا، ان کے ہاتھوں میں جو کچھ بچا ہوا ہے، دین و ایمان جو کچھ بچا ہوا ہے اور دنیا کی جو چیزیں بچی ہوئی وہ سب چھین لے جائے گا، چھین کر ان پر ظلم کرے گا. یہ بڑی پیاری حدیث ہے جس کو سلسلہ الصحیحہ میں علامہ البانی نے ذکر کیا ہے، اس کے راوی ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ. تو بہرحال اس حدیث کی روشنی میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ہم کو اپنے آپ کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، اپنے اعمال کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی بھی مصیبت آتی ہے، ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے دشمن حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ ہم پر مسلط کرتا ہے. اپنے ایمان کا جائزہ لیا جائے اور اپنے گناہوں کا جائزہ لے کر توبہ اور استغفار کیا جائے اور انابہ اللہ کی کیفیت ہمارے اندر پیدا ہو، کیونکہ علم و عمل سے غفلت کے یہ نتیجے ہیں. امت مسلمہ علم سے غافل ہے، امت مسلمہ دینی علم سے غافل اور عمل سے غافل ہونے کی وجہ سے آج یہ صورتحال پیش آ رہی ہے، آج یہ ہم اس طرح سے برے حالات سے گزر رہے ہیں. تو اس لیے سب سے بہترین حل اس کا یہ ہے کہ توبہ استغفار کیا جائے اور انابہ اللہ ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایوہ الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، اے ایمان والو اللہ یعنی خالص توبہ کرو، اپنے گناہوں کی توبہ کرو، استغفار کرو گناہوں، یعنی اپنے گناہوں کی بخشش مانگو اور توبہ کرو. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا عَسَى رَبُّكُمْ أَن يُكَفِّرَ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے گناہوں کو بخش دے، وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ، اور تم کو جنت میں داخل کرے، یعنی باغ، یعنی جنت الفردوس میں تمہیں داخل کرے. جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، ایسے باغات جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں. پھر اسی طرح دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ، اپنے رب کی طرف رجوع ہو جاؤ، اپنے رب کی طرف، رب کے اعمال، رب نے جو فرض تم پر عطا کیے ہیں، عقیدے کے بارے میں جو فرائض ہیں، نمازوں کے بارے میں، عبادتوں کے بارے میں جو فرائض ہیں، دین و ایمان اور اخلاق کے بارے میں جو فرائض ہیں، لین دین کے بارے میں، جو معاملات کے بارے میں جو فرائض ہیں، ان پر عمل کرنے کی کوششیں کرنا اور اللہ کی شریعت پر عمل کرنے کی کوشش کرنا، یہی انابہ ہے. وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ، اپنے رب کی طرف انابہ یعنی لوٹو، یعنی اپنے آپ کا جائزہ لے کر، گناہوں سے توبہ کر نیکیاں کرنے کی کوشش کرو اور تقوی والی زندگی گزارنے کی کوشش کرو اور عبادتوں یعنی اللہ کی جو عبادتیں ہیں ان عبادتوں کو خالص اللہ کی عبادت کرتے رہو. وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اپنی ساری چیزیں اللہ کے حوالے کر دو، یعنی اپنا ایک ایک سانس، ایک ایک قدم اللہ کے لیے، اللہ کی رضا مندی کے لیے،
اللہ کو خوش کرنے کے لیے زندگی گزارو ایسی زندگی گزاریں گے من قبل ان یاتیکم العذاب اللہ کی طرف سے عذاب آنے سے پہلے اگر اس طرح سے کوشش کریں گے تو تمہارے حالات کو اللہ تعالی سدھارے گا تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے حالات کو سدھاریں اپنے آپ کا جائزہ لیں اپنے گناہوں کا جائزہ لیں تقوی اور ایمان والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہمیں اور جہاں جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالی ان ظالموں کو ظلم ان ظالموں کے ظلم سے مسلمانوں کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب سے پہلے اپنے دین و ایمان کی اصلاح کرنے کی کوشش کر کے ظلم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو مظلوم ہیں ان کے اللہ تعالی مدد فرمائے جو ناحق اپنے گھروں سے نکالے گئے ہیں ان کے اللہ تعالی مدد فرمائے جو ناحق ستائے جا رہے ہیں دین کی بنیاد پر عقیدہ اور ایمان کی بنیاد پر جو ستائے جا رہے ہیں عقیدہ اور ایمان کی بنیاد پر جن پر ظلم کیا جا رہا ہے اللہ تعالی ان کی مدد فرمائے ہر طرح کی مدد فرمائے قدم قدم پر مدد فرمائے اور ان کو اپنے خزانے سے مال و دولت سے نوازے اللہ تعالی سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی مجھے بھی آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير أما بعد أيها الناس اتقوا الله وراقبوه في كل أعمالكم وافعلوا ما أمركم الله ورسوله وانتهوا عما نهاكم الله ورسوله وزجر ألا وصلوا على نبيكم حيث أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه ثم ثنى بالملائكة ثم ثلث بكم أيها المؤمنون من الإنس والجن حيث قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمؤمنين اللهم انصر الإسلام والمؤمنين والمسلمين إن الله تعالى يقول إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.